میرے گھر آ جے آقا میرے گھر چاندنی ہوے میرے گھر سجانے کی وجہ بتا رہا ہوں کہ صغیر بھائی نے یہ جشن منایا ہے تو وجہ یہ ہے ان کا مقصد ہمارا مقصد تمام جتنے بھی احباب بیٹھے ہیں تمام کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدیتے آقا
قابل غور شیر، اصل کلام شیر ہے یہ، تو اسے